بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویلکم ٹو بلٹ ٹریولنگ تمام دیسیاں تے پردیسیاں نو عید الفطر دی بہت بہت مبارک ہو اسی آج جناب آج عید دی نماز ادا کرن دوسرے شہر تے آج دے ویلاگ سے دکھانے آپ پردیس کس طرح عید منائی جاندی ہے کس طرح سارے لوگ اکٹھے ہوندے نے مختلف ملکاں دے تے عید ادا کردے نے اسی پہنچے ہیں جی عید گاہ دے اندر ایتھے عید ادا کیتی جائے گی اج دا میں ویلاگ پنجابی چ اس بنا رہا ہاں کہ اج ساڈا مذہبی تہوار عید ہے سب نوں اہم رمضان تو بعد اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو تحفہ دیتا ہے تو پردیس دی میری دوسری عید دیکھو مختلف ملکوں تو افریقہ یورپ تمام ملکوں سے لوگ اتنے موجود نے عید دی نماز ادا کرن دیکھو لوگ ایک دوسرے کو مل رہے ہیں اس خوبصورت خوشی دے موقع تے جناب اسی پہنچ چکے جی عید گاہ دے اندر مسلم یونٹی دی بڑی خوبصورت مثال دنیا دے مختلف ملکوں تو آئے تمام مسلمان ایک جگہ تے نماز ادا کرتے ہیں اپنے پاکستانی بھرا انڈین عربی دیکھو جناب لوگ آ رہے ہیں اتنے جناب جگہ بڑی اگر تم اپنا فطرانہ ادا نہیں کیتا تو سب نے پہلے عید دی نماز سے پہلے تم فطرانہ ادا کر سکتے ہو سب نے پہلے میں فطرانہ ادا کیتا ہے دیکھو جناب تمام دنیا دے مسلمان ایک جگہ دے جمع نے اس چیز کا احساس کران کہ مسلمان ایک جسم دی مانے دنے تکبیران دی صدا بلند کرتے ہوئے یورپ دی سرزمین تے اللہ دا نام بلند کیتا جا رہا ہے مسلمانوں دی اتحاد دی علامت پاکستان دی طرح ایتھے لوگ ایک دوسرے نوں مل رہے ہیں ایک دوسرے نال ملاقات کر رہے ہیں اپنے پرانے دوستاں نال سارے لوگ ٹائم نکال کے اس خوبصورت ایونٹ اس دی نماز ادا کر عید دی اس میدان اندر پہنچ رہے ہیں مختلف شہروں تو تقریباً 40-50 کلومیٹر دے اندر اندر اے واحد میدان جتھے عید ادا کیتی جاندی مسلم کمیونٹی تھے بھرپور اس دن آندی ہے تے اپنی عید اپنے دوستاں نہ مسلمان پراواں نہ گزار دی ہے تے میں سوچا اج دے ویلاگ دے اندر تانوں اے دکھایا جائے کہ کس طرح عید ادا کیتی جاندی اور کس طرح اے کچھ پل خوبصورت کیونکہ اس تو بعد سارے لوگ اپنے اپنے کماں تے چلے جاندے نے اے خوبصورت پل گزارے جاندے نے بری مدی سالا زکوۃ الفطر زکات الفطر ادا کی جا رہی ہے فطرانہ ادا کیا جا رہا ہے ابھی نماز میں کافی ٹائم ہے لوگ کافی آ رہے ہیں ابھی تک زکات الفطر واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يغفر لكم ذنوبكم اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه تمام اہل اسلام کو جناب عید مبارک تمام دوست ایک دوسرے کو مل رہے ہیں لوگ مل رہے ہیں دیکھیں اور یہاں بھی تھوڑا بہت میٹھے کا انتظام کیا گیا ہے لوگ وہاں سے میٹھا کر رہے ہیں یہ کچھ انتظام کیا گیا ہے منہ میٹھا کرنے کا صبح صبح یہ میٹھی عید ہے لوگ یہاں سے صبح صبح ناشتہ کر رہے ہیں
صبح صبح جناب یہ انتظام کیا جاتا ہے عید الفطر پہ میٹھی پہ میٹھے کا تو یہ سارے دوست یہاں پہ میٹھا انجوائے کر رہے ہیں میں نے بھی ایک کیک اور یہ لیا ہے کوئی ایک مانگ رہا ہے تو اسے دو دو دے رہے ہیں یہ تیونس کا میٹھا ٹرائی کرتے ہیں کمال حمید ملنے کے بعد اب سارے دوست گپ شپ لگا رہے ہیں عید ادا کرنے کے بعد ہم ذرا آئے ہیں سامنے مال میں کچھ ٹائم سپینڈ کرنے کے لیے کیونکہ ابھی کوئی ریسٹورنٹ نہیں کھلا تو سوچا باہر سے ہی کھانا کھاتے ہیں عید کا دن ہے تو کچھ ٹائم سپینڈ کرنے کے بعد پھر کھانا کھاتے ہیں اور پھر واپس چلتے ہیں یہی روٹین چل رہی ہے ہم نے انڈین کھانا آرڈر کیا جی ایک آرڈر کیا ہے بٹر چکن اور ایک کڑاہی چکن انڈین ریسٹورنٹ پہ پھر دیکھتے ہیں جی کیسا آتا ہے پھر آپ کو ایکسپیرینس بتاتے ہیں ساتھ کا یہ جناب انڈین ریسٹورنٹ پہ ہم نے آرڈر کیا ہے یہ ہے جی چکن بٹر اور یہ چکن چلی عید کا دن ہے اور نماز پڑھنے کے بعد اب ہم جناب کھانا کھانے لگے ہیں پھر آگے آپ کو دکھاتے ہیں رضا کہہ رہا جی کام پہ جانا شکل پہ نہ چاہیے گا چلو جی اسٹارٹ کرو جی ہاں جی عید ادا کی ہے اب عید ادا کرنے کے بعد سارے لوگ ایک دوسرے کو مل رہے ہیں باہر آئے ہیں اور اس کے بعد سب کی روٹین ہے اپنے اپنے کاموں پہ مجھے آج اتفاقاً چھٹی ہو گیا ہے عید والے دن تو میں تو گھر جاؤں گا ریسٹ کروں گا گھر کال چل کرتے ہیں یہ روٹین ہوتی ہے پردیس کی عید کی کہ صبح عید ادا کرنے کے بعد سارے اپنے اپنے گھر جن کے کوئی ریلیٹیو دوست وغیرہ ہیں ان سے ملنے کے بعد اپنے اپنے کاموں پہ اگر کسی کو چھٹی ہو تو گھر کچھ بناتا ہے مجھے آج چھٹی ہے تو کچھ ٹائم گھر اسپینڈ کریں گے کچھ کال وغیرہ گھر کریں گے تو بس اب نکلتے ہیں واپسی اپنے گھر کی طرف اتنی سی عید ہوتی ہے پردیس کی ہماری کہ صبح اٹھنا تیار ہو کے آنا عید ادا کرنے کے بعد عید کی نماز پڑھنے کے بعد بس عید ختم اپنے اپنے کاموں میں روٹین کی لائف اسٹارٹ ہو جاتی ہے